تعریف محمد ہم لکھ لکھ کے سنائیں گے، تعریف محمد ہم لکھ لکھ کے سنائیں گے، ہم ختم نبوت پر جا اپل لٹا سبحان اللہ، ختم نبوت پر جا اپن لٹا دیں گے، تاج دار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد، تاج دار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد، تاج دار ختم نبوت، جھکنا بھی نہیں آتا بکنا بھی نہیں آتا، جھکنا بھی نہیں آتا بکنا بھی نہیں آتا، ہم جان لٹائیں گے ڈرنا بھی نہیں آتا، آقا کی محبت میں آقا کی محبت میں ہم سر کو گٹا دیں گے، آقا کی محبت میں ہم سر کو گٹا دیں گے، ہم ختم نبوت پر جاں اپن لٹا دیں گے، تاج دار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد، تاج دار ختم نبوت، تاج دار ختم نبوت، ڈرنا بھی نہیں آتا جھکنا بھی نہیں آتا، ڈرنا بھی نہیں آتا جھکنا بھی نہیں آتا، ہم جان لٹائیں گے ڈرنا بھی نہیں آتا، آقا کی محبت میں ہم سر کو گٹا دیں گے، ہم ختم نبوت پر جاں اپن لٹا دیں گے، تاج دار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد، تاج دار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد، تاج دار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد، دہرائیں گے ہم پھر سے تاریخ امامہ کو، دہرائیں گے ہم پھر سے تاریخ امامہ کو، عشق نبی ہے کیا بتلائیں گے دنیا کو، عشق نبی ہے کیا بتلائیں گے دنیا کو، ہم جذبہ ایمانی ہم جذبہ ایمانی دنیا کو دکھا دیں گے، ہم جذبہ ایمانی دنیا کو دکھا دیں گے، ہم ختم نبوت پر جاں اپنی لٹا دیں گے، تاج دار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد، تاج دار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد، تاج دار ختم نبوت زندہ باد زندہ، تاریخ محمد ہم لکھ لکھ کے سنائیں گے، تاریخ محمد ہم لکھ لکھ کے سنائیں گے، ہم ختم نبوت پر جاں اپن لٹا دیں گے، تاج دار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد، تاج دار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد، تاج دار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد، کوئی گل باقی رہے گا نہ چمن رہ جائے گا، کوئی گل باقی رہے گا نہ
لاجمل رہ جائے گا پر رسول اللہ کا دین حسن رہ جائے گا جو پڑے گا صاحب لولا اوپر درود آگ سے محفوظ اس کا تن بدن رہ جائے گا آگ سے محفوظ اس کا تن بدن رہ جائے گا کوئی گل باقی ناجمل رہ جائے گا پر رسول اللہ کا دین حسن رہ جائے گا سب فنا ہو جائیں گے کافی ولیکن حشر تک سب فنا ہو جائیں گے کافی ولیکن حشر تک نعت حضرت کا زبانوں پر سخن رہ جائے گا نعت حضرت کا زبانوں پر سخن رہ جائے گا پر رسول اللہ کا دین حسن رہ جائے گا ماشاءاللہ جزاک اللہ ماشاءاللہ.